ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی مبارک پر کیا لکھا ہوا تھا؟ صحیح جواب ہے اللہ رسول محمد۔ عروس القرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے سورہ رحمان کو۔ اس شخص کا نام بتائیں جس کا روزہ کھانے پینے سے بھی نہیں ٹوٹتا۔ صحیح جواب ہے بھول چو کر کھانے پینے والا۔ غسل کے لغوی معنی کیا ہیں؟ صحیح جواب ہے پاک ہونا۔ اس نبی کا نام بتائیں جو 300 سال تک روتے رہے۔ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام۔ وہ کون سا سال تھا جس میں مسلمانوں نے ماہ رمضان کے 40 روزے رکھے؟ صحیح جواب ہے سن 1935 میں، کیونکہ اس سال رمضان 1 جنوری کو تھا اور قمری سال چھوٹا ہونے کی وجہ سے دسمبر میں پھر رمضان آ گیا، اس لیے مسلمانوں کو اس سال 40 روزے رکھنا پڑے۔